सब आ जाए इंशाल्लाह फिर मुझे सब आ गए। ओके, मैं दोबारा से रिपीट कर देती हूँ। यहाँ पे देखें आपको दो वर्ड दिए गए हैं, दो अल्फाज दिए गए हैं, किताबुन और मोहम्मदुन। इसको जुमले की शक्ल देने तो हम जब जुमले की शक्ल देंगे तो हम किताबुन मोहम्मदुन नहीं लिखेंगे, बल्कि क्या लिखेंगे कि किताबु मोहम्मदिन, मोहम्मद की किताब की का यूज कर रहे हैं तो फिर क्या होगा कि जो नाम है उसके नीचे दो कसरा आ जाएगी, यानी कसरतैन, दो जेर। ठीक है, इसी तरह से आपको दूसरा वर्ड दिया हुआ है मकतबुन और अल मुदर्रिसु। ठीक है, अब इसको आपने बनाना है जुमले की शक्ल में, यानी कि क्या बोलते हैं, टीचर का ऑफिस या टीचर का टेबल, दोनों यूज हो सकते हैं ना। तो अब हम इसको जुमले की शक्ल में बनाएंगे तो कैसे बनाएंगे, मकतबुल मुदर्रिसी। अच्छा, एक कसरा भी आ सकती है, यानी कसरा भी आ सकती है, और कसरतेन यानी एक जेर भी आ सकती है और दो जेर भी आ सकती है। ठीक है, कहीं कहीं दो जेर आएगी और कहीं एक जेर आएगी, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना आपको, लेकिन ये है कि जेर ही आएगी, जबर और पेश नहीं आएगा साथ में। ठीक है, वॉइस नहीं आ रही मेरी आप लोगों को, आवाज नहीं आ रही जी? सबके साथ ये इशू है? आ रही है अल्हम्दुलिल्लाह। फिर आप देख, ठीक है जैनब, आप देखिए शायद हो सकता है नेट इशू हो आपका। ठीक है, आ रही है अल्हम्दुलिल्लाह। ओके जी, अब ये दो आपको मिसालें दी थी, किताब मोहम्मदीन की और मकतबुल मुदर्रिसी की। अब बाकी आपको वर्ड्स दिए गए हैं कि आप खुद जुमले बनाएं। जैसे आपको दिया कलमुन और हामिदुन। ठीक है, अब आपको उसको जुमले की शक्ल देनी, तो आप कैसे देंगे? ठीक है, कलमुन हामिदुन तो नहीं लिख सकते, इस तरह से तो मतलब नहीं बनेगा। तो आप क्या लिखेंगे, कलमु हामिदिन। हामिदिन, दाल के हामिद के दाल के नीचे क्या आ जाएगी, दो जेर आ जाएगी, कसरतैन आ जाएगी। ठीक है, कलम हामिदिन। इसी तरह से मिफ्ताहुन और अलबैतु। ठीक है, ये दो वर्ड दिए गए हैं, इसको जुमले की शक्ल में बनाना है तो आप कैसे लिखेंगे, मिफ्ताहुल बैती। ठीक है, हा को लाम के साथ मिला लेंगे, अलिफ तो लिखा हुआ होगा लेकिन वो पढ़ा नहीं जाएगा। ठीक है, मिफ्ताहुल बैती, जेर आ जाएगी, यानी कि घर की चाबी। सही, इस तरह से हो जाएगा। ओके ओके अल्हम्दुलिल्लाह। अब मैं दो तीन मेंबर्स को लेती हूँ, ठीक है? तो अब वो मुझे बना के दिखाएं इसको जुमले की शक्ल में। सही, कौन आएगा, कौन बना के दिखाएगा मुझे, मतलब माइक में ही बताएगा। जी अस्मा, अस्मा आप बनाए बैतुन और अब्बासुन को, किस तरह बनाएंगी? उस्ताजा मैंने एक बस क्वेश्चन आपसे पूछना था जी। कि जैसे ये अभी हमने ऊपर किया ना कलमुन हामी अ, हामी दिन, तो हम्म। आप कह रहे थे कि बाज जगहों पे इसमें कसरा आएगी, इनके डबल आएगी और बाज में सिंगल, तो वो हमारी चॉइस के ऊपर है कि हम जिसमें भी डालें, या नहीं, आपकी चॉइस के ऊपर नहीं है, वो ग्रामर की उसका चॉइस क्या और तरीका होता है? वो इंशाल्लाह आगे आप समझेंगे, आहिस्ता आहिस्ता। चलें ठीक है। ठीक है, वो ठीक मैं है अगर एक साथ जी, आपको ठीक है। बता दूंगी फिर एक साथ ऐसा ना बर्डन आ जाए, आप लोगों को समझ ना आए और कंफ्यूजन हो जाएगी। ठीक है, ठीक है तो जी, कुछ चीजें ऐसी शुक्रिया। होती है जो वक्त के साथ समझ आती है इंसान को। ठीक है, सही बात है इंशाल्लाह। जी। चले, अब मुझे बताएं कि अम, बैतुन और अब्बासुन को हम कैसे बनाएंगे जुमले की शक्ल में? बैतु अब्बासी अब्बासी होगा, अब्बासिन, दो या जेर आएगी। अब्बासिन, जी हम्म, बैतु ये आप अब्बासिन। याद रखें कि जैसे ये नाम है ना, तो हमने जितने भी नेम पढ़े उसके आखिर में दो जेर आ रही थी, लेकिन अगर ठीक। नाम की जगह किसी चीज का हम बता रहे हैं, जैसे बैती, अत्ताजिरी, अलमुहंदिसी, तो उसके नीचे एक जेर आएगी। इस तरह से आप सही याद होगी। कर लें, ठीक है? तो इस ठीक है। तरह से कंफ्यूजन भी नहीं होगी आप लोगों को।
ٹھیک ہے، جیسے یعنی کہ یہ نیکسٹ ہے غرفتن، غرفتو علی جن، شاباش، غرفۃ علی، غرفۃ علی، یہ ٹھیک ہے. علی. ٹھیک ہے، باقی کو لیتی ہوں میں اب. بارک اللہ جی فیکم اسما. یہ سوری کیا آپ. کی اوکے جی، ہیرا اسکر. ہیرا کوئی میں نے انمیوٹ کیا کہ کسی اور کو کر دیا؟ اوکے ہیرا جی اور حسینہ، میں آپ کو انشاءاللہ لیتی ہوں. جی ہیرا، اب آپ بنائیں ذرا دکان التاجرو، اس کو جملے کی شکل دیں. دکان، آپ نے کیا کہا؟ دکان التاجرو، یہ دو ورڈ دیے، اس کو جملے کی شکل دیں. دکان التاجری، تاجر، شاباش، تاجری. ٹھیک ہے. تاجری، دکان جیسے التاجری. شاباش، ہم جیسے کلاس میں سیکھ رہے ہوں گے نا تو کوشش کریں گے کہ ہم اینڈ تک یعنی کہ التاجری اعراب کو بھی ساتھ پڑھیں. لیکن اگر ہم کسی کو بتا رہے ہیں تو ضروری نہیں ہے کہ اعراب کے ساتھ، مطلب اینڈ میں بھی آپ جو ہے وہ تاجری کر کے پورا پڑھیں. تاجر بھی بول سکتے ہیں اگر کسی کو آپ بتا رہے ہیں. لیکن آپ کو یہ رول یاد رہنا چاہیے کہ اگر میں کسی کو تاجری بول رہی ہوں تو آخر میں زیر ہی آ رہا ہے، کچھ اور نہیں آ رہا، یعنی زبر اور پیش نہیں آ رہا. ٹھیک ہے، یہ رول آپ نے جی، یاد رکھنا ہوگا. اچھا، ایک اور کا بنائے بیتن اور المہندس کا. مہندسو، سوری. بیت المحدثی، مہندسی. شاباش، بیت المہندسی. بارک اللہ فیکم. ٹھیک ہے جی ہسی، اب آپ پڑھیں دفترن اور سعیدن. دفتر وعید. دفتر سعیدن. ٹھیک ہے، بارک اللہ فیکم. اور مندیل یاسرن، اس کو پڑھیں. مندیل یاسرین. مندیل یاسرین. بارک اللہ فیکم. الحمدللہ آپ لوگ کو یعنی سمجھ آ چکا ہے. جی شازیہ، اب آپ کی ٹرن. آپ بنائیں شازیہ بیتن، سوری یہ تو ہو گیا، اسمن الولدو، اس کا بنائیں. اسم الولدین. شاباش. اب کتاب اللہ، اس کا بنائیں. کتاب اللہ. اللہ ہی نہیں پڑھیں گے، پھر با کو ہم اللہ کے لام کے ساتھ ملا دیں گے، پڑھیں گے کتاب اللہ. ٹھیک ہے، اللہ کی کتاب کتاب. اس کی میننگ کیا ہوگی؟ اللہ کی کتاب. اور یہ جو اسم اللہ. الولدو ہم نے جو پڑھا تھا نا کہ اسم الولدی لڑکے کا نام. الولدو مطلب لڑکا ہوتا ہے اور اسم کا مطلب ہوتا ہے نام. جیسے ہم نے پڑھا تھا کیا کہا تھا ہم نے جب ہم وہ حوار کرے تھے کہ مسموکی. شاباش، بارک اللہ فیکم. اسمی یعنی کہ میں کہتی تھی اسمی علیزہ یا اسمی شازیہ، میرا نام علیزہ ہے، یا جب آپ اپنا نام بتائیں گے تو کیا کہیں گے؟ اسمی. تو وہ اسم یوز کرے تھے نا، اس کے ساتھ یا لگا دیتے، چھوٹی یا میری کے لیے. تو اسم کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ نام. ٹھیک ہے. اوکے شازیہ، بارک اللہ فیکم. اور کون کرے گا؟ جی، اور بھی کچھ لے گئے ہیں؟ ٹھیک ہے، باقی ممبرس کہاں غائب ہیں؟ اوکے. ٹھیک ہے جی، باقی میں خود کر لیتی ہوں. ٹھیک ہے. اچھا جی، اب ہے قمیص عمارن، تو کیا میں کہوں گی اس کو؟ قمیص عمارن. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے بنت الطبیبو. بنت مطلب ہوتا ہے بیٹی. ٹھیک ہے. الطبیبو ڈاکٹر. تو اگر میں اس کو جملے کی شکل دوں گی تو کیا کہوں گی؟ بنت الطبیبی. صحیح. اس کے بعد ہے سریر اور خالدن. سریر مطلب ہوتا ہے بیڈ، بستر. ٹھیک ہے. تو میں کیا کہوں گی اس کو جملے کی شکل میں جب بناؤں گی تو سریر خالدن، کہ خالد کا بیڈ. اس کے بعد ہے مفتاح السیارۃ. السیارہ کا مطلب ہوتا ہے کار. ٹھیک ہے، گاڑی کو ہم السیارہ کہتے ہیں.
صحیح. اب اس کو ہم میں جملے کی شکل دوں گی تو کیسے پڑھوں گی؟ مفتاح السیارتی. ٹھیک ہے، الحمدللہ یہ ہمارا کمپلیٹ ہو گیا. اب ہم ایک اور تمرین دیکھ لیتے ہیں لاسٹ. اور بھی بہت سی تمرین ہے اس کی، لیکن وہ ہم پچھلے ہفتے کے لیے رکھ لیتے ہیں کیونکہ اس میں پریکٹس ہے. تو وہ پریکٹس اس لیے ہم اگلے ہفتے کریں گے تاکہ یہ لیسن ہمارا دوبارہ سے اس کو ہم ریوائز کر لیں. ٹھیک ہے نا؟ اچھا جی، اقرا وقت مع ضبط اواخر الکلمات. اس میں کیا کرنا ہے آپ نے؟ دیکھیں آپ کو یہاں جملے دیے گئے ہیں. جیسے ہم نے پچھلے جو تمارین ہے پچھلے لیسنس کی، اس میں ہم بہت دفعہ یہ تمرین کر چکے ہیں. میرے خیال سے یہ تو پتہ ہوگا آپ کو اب کیا کرنا ہے اس میں. یعنی آخری جو ورڈ ہے اس کے نیچے کون سا اعراب لگے گا. ٹھیک ہے، فتحہ، ضمہ یا کسرہ لگے گا، یہ آپ نے اس میں بتانا ہے، یعنی لکھنا ہے. ٹھیک ہے، یعنی بابل، یہاں پہ دیکھیں باب ہے تو با کے اوپر بھی کوئی بھی اعراب نہیں لگا ہوا، تو یہ آپ نے خود لگانا ہے. تو کیا اعراب لگے گا یہاں پہ؟ پیش، ضمہ. باب المدرستی، تاکہ نیچے کیا آ جائے گی؟ کسرہ آ جائے گی. حمار الرجلی. ٹھیک ہے، اس کے بعد بیت سارا حامدین. جی جی ہیرا کچھ کہہ رہی ہیں؟ سینا میں آپ کا سوال نہیں سمجھی، آپ مائک میں آ کے پوچھ لیں مجھ سے، سمجھ نہیں آ رہا مجھے آپ کیا پوچھ رہی ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ آپ نے پورا اینڈ تک اعلیٰ مکتب المدیر یہاں تک آپ نے کرنا ہے کہ کیا کیا لگے گا یہاں پہ اعراب. جی حسینہ، میم وعلیکم السلام. کتاب اللہ یہ پڑھا نا میم، کتاب ہوں وہی اللہ تعالی، اللہ بول کے تعالی ہم بولتے ہیں نا، اس میں کیوں وہ کیا بولنے، کیا رول ہے اس کو ایسا بولنے کے لیے؟ اللہ تعالی. اللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ بولتے ہیں ہم تو اس کو. ہاں ہاں ہاں، اللہ ہوں تعالیٰ بولتے ہیں نا، وہ ہوں کہیں سے جمع ہوا ہے؟ وہ تو پورا نام ہے نا، اللہ تعالیٰ، وہ جو بلند تر ہے. ٹھیک ہے، اعلیٰ، اوپر. ٹھیک ہے، بلند تر کے لیے یوز ہوتا ہے. اس کو آپ چھوڑ دیں، ابھی اس کو آپ دیکھیے اس میں کا کے کی تو یوز نہیں ہو رہا ہے نا. ہوں ٹھیک ہے میم. ہوں ٹھیک ہے، وقت کے ساتھ انشاءاللہ میں یہ کہتی ہوں آپ کو کہ وقت کے ساتھ انشاءاللہ آپ کو سب سمجھ آئے گا. ابھی تو آپ درس الخامس میں یعنی لیسن نمبر 5 میں. ٹھیک ہے، اچھا زینب سے کہیں کہ آپ ریکارڈنگس دوبارہ سن لیجیے گا، آپ کا نیٹ ایشو ہوگا، کوئی ایک آپ میسج کر دیں ان کو. ٹھیک ہے، تو یہاں تک آپ لوگوں کا تھا. ٹھیک ہے، لیسن آج کا جو بھی آپ کو تمرین دی گئی ہے وہ جو تیسری یہ جو تمرین ہے اقرا وقت مع ضبط اواخر الکلمات، یہاں تک کہ آپ نے اس لیسن کو کرنا ہے. اس تمرین تینوں تمرینیں کرنی ہے. ٹھیک ہے، آپ نے تینوں ایکسرسائز کرنی ہے. ٹھیک ہے، اوکے جی. باقی یہ جو ہے اقرا وہ ہم انشاءاللہ اگلے ہفتے کریں گے کیونکہ اس کو ریڈ کرنا ہے تو ہم سمجھ کے اس کو ریڈ کریں گے انشاءاللہ تعالی. اور پچھلے جو جتنے بھی آپ کے لیسنز ہیں، درس ہیں، ٹھیک ہے، ان کو بھی آپ کیا کریں ساتھ ساتھ ریپیٹ کرتے جائیں تاکہ ووکیبلری جو ہے، جو نئی نئی ووکیبلری آ رہی ہے اس کو بھولے نہ. اور ساتھ میں پیج نمبر آپ گروپ میں سینڈ کریں ان شاء اللہ تعالیٰ کیونکہ مجھے یاد نہیں رہتا. اوکے، میں ابھی چیک کر رہی تھی آپ لوگوں کے ہوم ورک، مجھے کافی ماشاءاللہ اچھے لگے آپ لوگوں کے ہوم ورک جس طرح سے آپ لوگ کریں. میں کس کا دیکھ رہی تھی مجھے یاد نہیں آیا، میں سب کے تو نہیں دیکھ پاتی لیکن کچھ کچھ کے میں دیکھ لیتی ہوں. ٹھیک ہے، انشاءاللہ میں کوشش کروں گی کہ سب کے ہوم ورک دیکھ کے ریمارکس بھی دوں. ٹھیک ہے، اور بتاؤں بھی کہ کیا اصلاح بھی کروں ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے کیا صحیح لکھا ہے کیا صحیح نہیں لکھا آپ لوگوں. ٹھیک ہے، اچھا جی. آپ لوگوں کو کاؤنٹنگ یاد ہے عربی میں جو میں نے 5 تک آپ لوگوں کو 5 تک آپ لوگوں کو کروائی تھی؟ کس کس کو یاد ہے کاؤنٹنگ؟ جی بتائیں جلدی سے، شاباش. اسما کو یاد ہے، اور کس کو یاد ہے؟
राजिया को याद है और बाकियों को याद नहीं है? ठीक है, जिसको याद नहीं है वो याद कर ले जल्दी से, ठीक है। और याद कैसे होंगे, घर में जब आप बोलेंगे तभी आप लोगों को। ओके, आज हम पढ़ेंगे दिनों के नाम, ठीक है। मैं कोशिश करती हूँ शेयर करूँ आप लोगों के साथ यहाँ पे। एक मिनट। चलो मैं ऐसे ही आप लोगों को बता देती हूँ, तो फिर इंशाल्लाह मैं पिक्चर जो है वो शेयर कर दूंगी आप लोगों के साथ। इस बुक में है नहीं अभी, लेकिन वो साथ साथ आप लोग याद करते जाएं। ठीक है, कोशिश करिए करें, जो मिस हो जाए वो रिकॉर्डिंग में सुन लिया करें। अच्छा, हाजरा कह रही है कि हम अरबी कब से बोलना शुरू करेंगे? अभी तो आपके लेसन चल रहे हैं, अभी तो आप सीख रहे हैं, ठीक है। अभी तो आपने सिर्फ जुमला बनाना सीखा है, वो भी दो वर्ड के जुमले कैसे बनाने। अभी तो आप पैराग्राफ बनाना सीखेंगी, और भी हर चीज़ फ़ौरन से तो नहीं सीखनी जाती ना। या मैं कहूँगी कि ये 8 मंथ का कोर्स है आप लोगों का, तो 8 मंथ में आप पूरी अरबिक सीख जाएंगे, तो ऐसा नहीं होता। हर चीज़ में टाइम लगता है। इतनी है कि आपको समझ आ जाएगी, लेकिन इतनी जल्दी आप बोलना नहीं सीखेंगे। लेकिन अगर आप उसको कंटिन्यू रखेंगे और सीखते जाएंगे, तो फिर आपको हो सकता है आ भी जाए। सही। उर्दू ऐसे ही तो नहीं आती ना, मतलब बच्चे को हम बोलते हैं, बार बार बोलते हैं, फिर वो बोलना शुरू करता है, फिर वो सीखता है, वर्ड सीखता है, तो आहिस्ता आहिस्ता वो सीखता है, फिर उसको आती है ना। ठीक है। ग्रुप में नहीं सिर्फ प्रैक्टिस, हमने ग्रुप के अलावा भी प्रैक्टिस करनी है, फिर ही आएगी आप लोगों को, ठीक है। अच्छा, हम जल्दी से दिनों के नाम इसको कर लेते हैं। सही। अच्छा जी, हम बोलते हैं मंडे, पीर। तो पीर को हम अरबी में बोलते हैं अल इस्नैन। अब देखिए, आपने गिनती याद की ना, वाहिद, असानी, असाले, सॉरी, सानी, असलासा, अरबा, खमसा, ये 5 आपने गिनती याद की है। इसी के हिसाब से ना क्या आते हैं, दिनों के नाम भी आते हैं, यानी उससे बिल्कुल मिलते जुलते। जैसे आप देखें, मंडे को हम बोलते हैं अल इस्नैन, ठीक है, अल इस्नैन। ट्यूसडे को बोलते हैं असुलसाई। ये मैं इंशाल्लाह पिक्चर सेंड कर दूंगी आप लोगों को, मैं यहाँ पे शो करना चाह रही हूँ, तो कोशिश करती हूँ शो करूँ ताकि इजी हो जाए आपको समझना। ओके, वेट, मैं शेयर करती हूँ इंशाल्लाह। अच्छा, तो अरबी में जो हम गिनती पढ़ते हैं, तो किस तरह से हम बोलते हैं? वन को वाहिद, ठीक है। जिन्होंने अभी तक याद नहीं की ना अरबी में गिनती, तो कोशिश करें याद कर ले, ठीक है ना। तो आगे वो चीज़ आएगी तो आपको आसानी हो जाएगी। ओके। मैंने शायद पिक्चर भी आप लोगों को सेंड की थी ना। ओके,
پکچر میں شو کرتی ہوں آپ لوگوں کو. ٹھیک ہے، اوکے، دکھ رہی ہے آپ لوگوں کو اسکرین؟ اچھا، ہم نے عربی میں جو 5 تک گنتی پڑھی تھی وہ تھی 1 کی واحد، 2 کی اثنین، 3 کو ہم کیا کہتے ہیں ثلاثہ، 4 کو ہم کہتے ہیں اربع، ٹھیک ہے، اور 5 کو ہم کیا کہتے ہیں خمسہ. اسی حساب سے یہ دنوں کے نام ہے. دیکھیں منڈے اثنین، اور 2 کو ہم کیا کہتے ہیں اثنین کہتے ہیں، لیکن منڈے کو ہم کیا کہتے ہیں الاثنین، ٹھیک ہے. ٹیوزڈے کو ہم کہتے ہیں یعنی منگل کو الثلاثائی، اور 3 کو ہم کیا کہتے ہیں ثلاثہ، ٹھیک ہے، ملتا جلتا ہے بالکل. اس طرح سے آپ یاد کریں گے تو آسانی ہو جائے گی. 4 کو ہم کہتے ہیں اربعہ، اور وینسڈے یعنی بدھ کو ہم کیا کہتے ہیں اربعہ، اربعہ ہم آخر میں کیا ہے ہمزہ ہے، ٹھیک ہے. اسی طرح سے ہم 5 کو کہتے ہیں خمسہ، اور تھرسڈے کو ہم کیا کہتے ہیں یعنی کہ جمعرات کو الخمیس، ٹھیک ہے. فرائیڈے کو تو سب کو پتا ہوگا کہ جمعہ کہتے ہیں عربی میں، ٹھیک ہے. اسی طرح سورۃ الجمعہ بھی ہے. سیٹرڈے کو ہم کہتے ہیں یوم السبت، ٹھیک ہے. اور سنڈے کو کیا کہتے ہیں ہم الاحد، ٹھیک ہے، جیسے ہم 1 کو بولتے ہیں احد، صحیح. تو سنڈے کو ہم کیا کہتے ہیں الاحد. اس طرح سے آپ یاد کریں گے تو انشاءاللہ بہت آسانی ہو جائے گی آپ لوگوں کو یاد کرنے، ٹھیک ہے. تو یہ عربی کی جو گنتی ہے وہ بھی آپ لوگوں نے گنتی کے ساتھ ساتھ یہ جو نیم ہے عربی میں ڈیز کے وہ بھی یاد کرنے ہیں آپ لوگوں نے، ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ آگے آئیں گے تو آپ لوگوں کو آسانی ہوگی سمجھنے میں کہ کس دن کی بات ہو رہی ہے، ٹھیک ہے. چلے جی، کسی کا کوئی سوال تو نہیں ہے؟ کسی نے کچھ پوچھنا ہے؟ نہیں پوچھنا؟ ٹھیک ہے، پھر ہم یہیں تک رکھتے ہیں. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وینسڈے کو ہم پڑھیں گے الاربعائی، ٹھیک ہے، الاربعائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.